प्रोग्राम आवाज जरस के सामीन की खिदमत में महमूद अहमद का सलाम व आदाब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौजूद सामीन, दीन इस्लाम ने मियाँ बीवी की जिंदगी को अच्छा बनाने के लिए बहुत सारी तफसीलात बताई हैं। चुनाचे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस का एक बड़ा ज़ख़ीरा अज़दवाजी जिंदगी से मुताल्लिक़ है। इन तालीमात का असल मकसद यह है कि मियाँ बीवी पुरसुकून जिंदगी गुजारे, नेकोकारी की जिंदगी गुजारे, ताकि दुनिया की जिंदगी में भी कामयाब हों और आखिरत की जिंदगी में भी कामयाब हों। इस मौजू पर दुनिया में तहकीक भी बहुत हुई है। जिस यूनिवर्सिटी को भी देख लें तो पता चलेगा कि वहां के बड़े बड़े माहिरीन नफ्सियात और पीएचडी डॉक्टर्स ने इस मौजू पर कि मियाँ बीवी के आपस के ताल्लुक को कैसे बेहतर बनाया जा सकता है रिसर्च करते हुए पूरी जिंदगी खपा दी। हमारी शरीयत ने एक बहुत ही उसूली बात बताई है कि अल्लाह ताला की निशानियों में से है कि अल्लाह ने तुम्हारे लिए तुम में से ही तुम्हारा जोड़ा बना दिया ताकि तुम उससे सुकून हासिल करो। यानी कुरान हकीम की नजर में शादी का बुनियादी मकसद यही है कि शौहर बीवी के जरिए सुकून पाए और बीवी शौहर के जरिए सुकून पाए। और फरमाया कि इसमें सोचने वालों के लिए बड़ी निशानियां हैं। वाकई अल्लाह रब्बुल इज्जत ने रहमत फरमाई और इंसान की जिंदगी को बेहतर बनाने के लिए उसने आसानियां फरमा दी। अब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने औरत की नर्म और नाजुक तबीयत बनाई है। घर के सारे काम करने के लिए हुस्न तबीयत की जरूरत होती है और वो औरत को अता की गई है। और मर्द को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने खारजी साख्त का बनाया है। चुनाचे बाहर के कामों के लिए मर्द की जिम्मेदारी लगाई और घर के अंदर दीन इस्लाम ने शौहर को मैनेजर यानी जिम्मेदार बना दिया। कुरान हकीम की सूरह निसा में इरशाद बारी ताला है, अर्रिजालु क़व्वामूना अलन निसा, यानी मर्द औरतों के निगरान है। इसकी चंद बुनियादी वजूहात हैं। एक वजह तो यह है कि औरत को हिफाजत तो मर्द ही देता है। औरत कमजोर है, इसको अपनी जान की भी हिफाजत करनी है, माल की भी हिफाजत करनी है और इज्जत व आबरू की भी हिफाजत करनी है। अब ये तीनों काम करने के लिए इसको मर्द की मदद चाहिए। लिहाजा अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मर्द को जिम्मेदार बना दिया कि घर के सारे कामों के लिए ये जिम्मेदार है। और मर्द जो फैसला भी करता है उसमें बरकत होती है, क्योंकि वो घर का अमीर है और अमीर के फैसले में बरकत हुआ करती है। हो सकता है कि मियाँ बीवी में से औरत ज्यादा ज़हीन हो और मर्द कम लिखा पढ़ा हो और कम ज़हीन हो, लेकिन जो बरकत है वो मर्द ही के फैसले में होगी। तो अक्लमंद औरतें अपने मर्द के जरिए फैसले करवा लेती हैं ताकि उनके फैसलों में बरकत आ जाए। इसमें कोई शक नहीं कि औरत बहुत अक्लमंद और समझदार होती है, लेकिन ये जज्बात की राह में जल्दी बह जाती है। अगर इसके अंदर जज्बातीपन ना होता तो ना वो शौहर को बहुत मोहब्बत दे सकती और ना वो अपने बच्चों को प्यार दे सकती थी। इसके अंदर जज्बात का पहलू गालिब होता है, तभी तो बच्चे की विलादत के बाद उसका दिन और रात एक होता है। ना उसे खाने की फिक्र, ना पीने की फिक्र और ना अपने सोने की फिक्र। हर वक्त अपने बच्चे की खातिर काम के लिए तैयार होती है, बच्चे की खातिर अपने आप को खपा देती है, इसलिए कि बच्चे की मोहब्बत दिल में होती है। वरना तो अगर इसके अंदर ये जज्बात ना होते तो बच्चे की पैदाइश के बाद शौहर से कहती, तुम्हारा बच्चा है, अब किसी के जिम्मे लगा दो कि वो इसको पाले, और खुद एक तरफ हो जाती। मगर अल्लाह ने आसानी फरमा दी कि माँ के दिल में बच्चों की मोहब्बत डाल दी, इसलिए वो अपने बच्चों के लिए 24 घंटे की नौकरानी होती। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रिवायत करती हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, खैरुकुम लिअहलिही व अना खैरुकुम लिअहली। तुम में से बेहतर वो है जो तुम में से अपने अहले खाना के लिए बेहतर है और मैं अपने अहले खाना के लिए बेहतर हूँ। यानी किसी मर्द की अच्छाई का अंदाजा उसके कारोबार से नहीं लगाएंगे, उसके दोस्तों की महफिल से नहीं लगाएंगे, बल्कि उसकी अच्छाई का अंदाजा इससे लगाएंगे कि ये अपने अहले खाना के साथ कितनी अच्छी जिंदगी गुजारता है, कितने अच्छे अखलाक के साथ जिंदगी गुजारता है। जो शौहर अपनी बीवी के साथ मोहब्बत से पेश आए, अपने बच्चों की अच्छी तरह निगरानी करे, उनकी मदद करे,
ان کی ضروریات کو پورا کرے اور گھر کے لوگوں کے لیے رحمت کا سبب بن کر رہے، ایسا شوہر بہترین شوہر ہوتا ہے۔ پھر انسان اپنی زندگی میں پیسہ خرچ کرتا ہے۔ سمین دوحہ اور اس کے نواحی علاقوں میں عشاء کی اذان کا وقت کیا ہے؟ ثواب ملتا ہے۔ مثلا غریب کو دے دیا تو صدقے کا ثواب مل گیا، مسجد بنا دی تو صدقے کا ثواب مل گیا۔ لیکن شریعت نے کہا ہے کہ جو پیسہ انسان اپنے بیوی بچوں پر خرچ کرتا ہے اس پیسے پر اس کو بہترین صدقے کا ثواب ملتا ہے۔ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مرد کی ڈیوٹی لگائی ہے کہ وہ گھر کے کام کاج میں دلچسپی لے، عورت کی ضرورت کو محسوس کرے اور اس میں اس کی مدد کرے۔ عورت کو مدد کی ضرورت ہوتی ہے لیکن گھر والی کا ہوتا ہے۔ عورت کو گھر والی اس لیے کہتے ہیں کہ عورت کی وجہ سے گھر آباد ہوتا ہے اور عورت ہی کی وجہ سے گھر برباد ہوتا ہے۔ ایک بزرگ کہا کرتے تھے کہ مرد اگر کدال لے کر اپنے گھر کو برباد کرنا چاہے تو وہ برباد نہیں کر پاتا، لیکن اگر عورت سوئی لے کر اپنے گھر کو برباد کرنا چاہے تو وہ جلدی کر لیتی۔ تو گھر کو آباد کرنا عورت کی بہت بڑی ذمہ داری ہوتی ہے۔ گھر آباد کرنے کا سب سے بہتر اصول یہ ہے کہ آپس میں محبت اور پیار کی زندگی گزاریں۔ قرآن حکیم میں ارشاد باری تعالیٰ ہے جس کا ترجمہ ہے، تمہارے درمیان محبت اور رحمت کے جذبات رکھتی ہے۔ چنانچہ اگر میاں بیوی رحمت کی زندگی گزاریں گے تو خوشیوں والی زندگی گزاریں گے۔ رزق کم زیادہ ہونا یہ ایک الگ بات ہے۔ میاں بیوی کو کھانے کے لیے چاہے روٹی بھی نہ ملے مگر آپس میں الفت اور محبت ہو تو وہ بہت خوشیوں والی زندگی گزارتے ہیں۔ بہترین بیوی بننے کے لیے کچھ باتیں بہت ضروری ہیں۔ ان میں سے پہلی بات یہ ہے کہ شوہر کو اپنا نقطہ نظر سمجھانا، پہنچانا اور بتانا۔ اس میں اکثر عورتوں کی ایک فطرت ہوتی ہے کہ وہ براہ راست بات نہیں کرتی، وہ اشارے کرتی ہیں، پھر کہتی ہیں کہ شوہر خود ہی سمجھے۔ حالانکہ صاف بات کرنا یہ زیادہ بہتر ہوتا ہے، مگر وہ صاف بات کرنے کے بجائے اشارے کرتی ہیں اور سمجھتی ہیں کہ شوہر خود ٹرانسلیٹ کر لے گا۔ اور جو سمجھدار خامد ہوتے ہیں وہ تو اس بات کو سمجھتے ہیں اور ٹرانسلیٹ کر لیتے ہیں، لیکن جو اتنے سمجھدار نہیں ہوتے وہ ٹرانسلیٹ نہیں کر پاتے اور جس کی وجہ سے پھر آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ جھگڑا شروع ہو جاتا ہے۔ دوسری اہم بات یہ ہے کہ جب بھی عورت کوئی بات کرے تو پازیٹیو ٹون میں بات کرے، بات بات پر بلیم نہ کرے۔ کچھ عورتوں میں یہ کمزوری دیکھی گئی ہے کہ ذرا سی کوئی بات ہو جاتی تو جس دن شادی ہوئی تھی اس دن سے شروع کر دیتی ہیں کہ رخصتی کے دن تمہاری والدہ نے ایسے کیا تھا، تمہاری بہن نے ایسے کیا تھا اور اس وقت تم نے کچھ نہیں کہا تھا، یعنی گڑھے مردے اکھاڑنا شروع کر دیتی ہیں۔ یہ چیز گھر کی بربادی کا سبب بنتی ہے۔ ہر بات میں شوہر کو بلیم نہیں کرنا چاہیے۔ دوسرے بندے کے اندر کوتاہیاں ہوتی ہیں، غلطیاں ہوتی ہیں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ ہر چیز کو برائی بنا دیا جائے۔ کچھ عورتوں کے اندر یہ کمزوری ہوتی ہے کہ وہ اپنے شوہر سے بات نہیں کرتی بلکہ شوہر کے بارے میں ہر کسی سے بات کرتی ہیں۔ بہن سے کریں گی، ماں سے کریں گی، پڑوسن سے کریں گی، گھر آنے والی کوئی بھی عورت ہوگی اس سے کریں گی، ہر کسی سے شوہر کے بارے میں بات کریں گے لیکن خود شوہر سے بات نہیں کریں گے۔ تو کمیونیکیشن جتنی بہتر ہوگی اتنا میاں بیوی کا تعلق بہتر ہوگا۔ یہ بات بھی مشاہدے میں آئی ہے کہ میاں بیوی میں کئی دفعہ اختلاف بھی ہو جاتے ہیں، تو اصولی اختلاف ہونے چاہیے۔ چھوٹی چھوٹی باتوں پر اختلاف کرنا، جھگڑا کھڑا کر دینا یہ اچھا نہیں ہوتا۔ اگر انسان سٹینڈ لے تو کسی مضبوط پوائنٹ پر سٹینڈ لینا چاہیے۔ بیوی کو ہر کام میں شوہر کے راستے کی رکاوٹ نہیں بننا چاہیے۔ کوئی بھی کام ہو شوہر کرنا چاہتا ہے تو اس میں رکاوٹ ڈال دینا یا رکاوٹ بن جانا یہ اچھا نہیں ہوتا۔ بیوی کو ہمیشہ اپنے شوہر کی عزت کرنی چاہیے، شوہر کے ساتھ وفاداری ہونی چاہیے اور اس کو وفاداری نظر بھی آنی چاہیے۔ بیوی کی ذمہ داری ہے کہ شوہر کے دل میں اپنی محبت پیدا کرے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سوا اگر کسی کو سجدہ کرنے کی اجازت ہوتی تو میں بیویوں کو حکم دیتا کہ وہ اپنے خامد کو سجدہ کریں۔ اس سے اندازہ لگانا چاہیے کہ شریعت کی نظر میں شوہر کی رسپیکٹ کتنی زیادہ ہے۔ وہ عورتیں بہت خوش نصیب ہوتی ہیں جو اپنے شوہروں کی رسپیکٹ کرتی ہیں، اس کے ذریعے سے وہ اپنے رب کی پسندیدہ بندیاں بن جاتی ہیں۔
اور سامعین، ان کلمات کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا وقت بھی اب ختم ہوتا ہے، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہم سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ آئندہ ملاقات تک کے لیے محمود احمد کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔